तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम बहार। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम पुराने अहदनामे में से यूना की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो अंबिया असगर की लिखी किताबों में से एक है। हम अभी पहले बाब पर हैं। कलाम बहुत गहरा है और हर आयत के लिए कई इकसात दरकार हैं ताकि हर एक आयत का मफहूम हम समझ सकें। सो अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए और मुताले में हमारे साथ शरीक हों। हम यूना की किताब के पहले बाब पर हैं और खुदावंद के फजल से आज हम पहले बाब का मुताला मुकम्मल करेंगे। गुज़िश्ता किस्त का इख्तिताम इस पर हुआ कि यूना की किताब में खुदावंद किस तौर पर पेश किया गया। खुदा जो चीज़ों पर कादिर है वही समुंदर और हवा पर इख्तियार रखता है, क्योंकि समुंदर और खुश्की उसी ने बनाई। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करना चाहूँगा। खुशामदीद डॉक्टर हलीम। बहुत शुक्रिया भाई। भाई आप कैसे हैं? जी मैं ठीक हूँ। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। अभी मैं चंद आयत पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल करूंगा। चौथी आयत से, लेकिन खुदावंद ने समुंदर पर बड़ी आंधी भेजी और समुंदर में सख्त तूफान बरपा हुआ और अंदेशा था कि जहाज तबाह हो जाएगा। तब मल्लाह हरासा हुए और हर एक ने अपने देवता को पुकारा और वो अजनास जो जहाज में थी समुंदर में डाल दी ताकि उसे हल्का करें। लेकिन यूना जहाज के अंदर पड़ा सो रहा था। तब ना खुदा उसके पास जाकर कहने लगा, तू क्यों पड़ा सो रहा है? उठ अपने माबूद को पुकार, शायद वो हमको याद करे और हम हलाक ना हो। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम कुर्रा डाल कर देखें कि ये आफत हम पर किसके सबब से आई। चुनाचा उन्होंने कुर्रा डाला और यूना का नाम निकला। हम बात कर चुके हैं कि खुदा सब चीज़ों पर कादिर है, हवा पर, समुंदर पर। 5वीं आयत के मुतालिक बताइए। मल्लाहों ने समुंदर में तुग़यानी को देखा, लिखा है, और हर एक ने अपने देवता को पुकारा और वो अजनास जो जहाज में थीं समुंदर में डाल दी। लेकिन यूना जहाज के अंदर पड़ा सो रहा था। उनमें से हर एक अपने देवता को पुकार रहा था, लेकिन यूना सो रहा था। क्यों? मैं यहाँ इलाही शिफा को हालात और कुदरत के वसीले अमल में आते देखता हूँ जो इंसानी सोच से बालातर है और बहुत ऊपर है, क्योंकि इंसान हवा को खामोश नहीं करवा सकता, खास करके जब एक ऐसा बड़ा तूफान चले जो अचानक बरपा हो। और वो कहने लगे कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि इस रुख से ऐसी हवा चले। तो इसीलिए ऐसे हालात में अगर कोई आदमी मुल्हद हो तो वो भी उस माबूद को जानता है कि वो उससे ज्यादा ताकत रखता है, और ऐसे हालात में वो उसे ही पुकारेगा जी, क्योंकि मुल्हदीन ये जानते हैं कि कोई है जो इख्तियार रखता है और इंसान हालात के सबब से माबूद को पुकारता है, भले ही वो उसे जानता हो या ना जानता हो। और मैं कहूँगा कि वो मलाह जो जहाज के अंदर थे बुत परस्त थे और गैर माबूदों की इबादत करते थे। और जब उन्होंने देखा कि तूफान शदीद है और खतरा सर पर मंडला रहा है और मौत यकीनी है, तो जो उन्हें बचा सकते हैं वो माबूद हैं। इसीलिए उन्होंने माबूदों को पुकारने की कोशिश की जिन माबूदों की वो इबादत करते थे। सही या गलत ये मेरा मुद्दा नहीं है, लेकिन कम से कम वो इलाहों की तरफ मतवज्जा हुए। लिखा है कि वो घबरा गए और दूसरा, उनमें से हर एक ने अपने माबूदों को सो उनकी पुकारा। तादाद और शुमार के मुताबिक वहाँ कई इलाह थे। बिल्कुल, तो हर एक अपना माबूद रखता था। तीसरा, उन्होंने सामान को उठाकर समंदर में फेंक दिया ताकि खुद को हल्का करें। उन्होंने 3 काम किए। उन्होंने बुनियाद और जरूरत को पहचाना, उन्होंने अपने अपने माबूदों को पुकारना शुरू किया और सामान उठाकर समंदर में फेंक दिया। लेकिन यूना, जिसे हकीकी खुदा की इबादत करनी चाहिए थी, सो रहा था। अफसोस वो सो रहा था। और जैसा कि आप जानते हैं कि पस्ती मजीद पस्ती को लाती है,
सो जो आयत आपने पढ़ी, अगर आप उस पर गौर करें वो तो याफा वो में पस्त पहुंचा। हुआ, पस्त हुआ, पस्त हुआ। सो वो याफा में पहुंचा और वहां से नीचे जहाज में और वहां से नीचे। जहाज के जी अंदरूनी हाँ, हिस्से में, बिल्कुल। सो पस्ती मजीद पस्ती और लाती वहां है। से मछली के पेट में। वो अंदर सो गया और उसने बस जी। सोने की फिक्र की। वो पस्त हुआ और इसी के सबब से वो जाकर सो गया। उसका मकसद सोना कम और हकीकत से फरार हासिल करना ज्यादा था। जी, वो खुदा का सामना करना नहीं चाहता था, हालांकि वो जानता था कि तूफान उसके सबब से आया है। मुझे यकीन है कि वो जानता था, और इस सब के बावजूद वो खुदावंद को पुकारना नहीं चाहता। ये कैसी जिद है, ये कैसी नाफरमानी है। उसने बुत परस्तों से सबक सीखा। हम बहुत बार ऐसे लोगों से सीखते हैं जो जिंदा और सच्चे खुदा को मानने वाले नहीं होते। अफसोस कि हम उनसे सबक सीखते हैं, लेकिन हमें ज्यादा मजबूत होना चाहिए क्योंकि हम जिंदा और सच्चे खुदा की इबादत करते हैं। तनकीद करने वाले ऐसे मदारिस हैं जिनकी तनकीद का मरकजी बाइबल और उसके मौजज़ाती वाक़यात हैं। बाइबल में बहुत सी मिसालें हैं कि लोग बहरे कुल्ज़म के दो हिस्से होने का इनकार करते हैं, और बहुत सी बातों का गर्ज़ वो मौजज़ात के वजूद से ही इनकार करते हैं। तो खुदा ने कैसे हुक्म दिया और ये तूफ़ान आ गया? यकीनन हम मलाहों को देखते हैं कि वो हवा की हरकत का बगौर मुशाहिदा करते हैं, मौसमों का और तारीखों का भी, और ये भी कि तूफ़ान कब आते हैं, और वो समुंदर के लिए मौजू वक्त का इंतखाब करते हैं। लेकिन ये अचानक से तूफ़ान, इस पर उन्होंने पहले तवज्जो ना दी। एक बड़ा तूफ़ान आया और वो इसके लिए तैयार ना थे, सो वो घबरा गए, और फिर मौजज़ाती तौर पर मुदाखलत हुई। खुदा ने समुंदर और हवा पर अपना जी इख्तियार हाँ, जाहिर किया। बेशक। जी। और जो कोई इन मौजज़ात का इनकार करता है वो अपने वजूद का इनकार करता है। जी, सही। क्योंकि इंसान का जमीन पर वजूद एक मौजज़ा जी। ही है। ठीक है। फिर जब यूना गहरी नींद में था और बिल्कुल बेहोश था, तो सरदार उसके पास आकर कहने लगे, 6 आयत में मरकूम है, तू क्यों पड़ा सो रहा है? उठ, अपने माबूद को पुकार, शायद वो हमको याद करे और हम हलाक ना हों। सो जब शरीरों की तरफ से मुलामत की गई और कहा कि तू पड़ा सो रहा है, अपने माबूद को पुकार, देख हम पुकारते और दुआ करते हैं, इस बारे में हमें कुछ बताएं। ना सिर्फ ये, बल्कि उसने यहाँ तक कहा कि शायद वो हमको याद करे, वो हमको याद करे। और ये एक बुतपरस्त का अंदाज़े गुफ्तगू है कि शायद आला ये करे, पर हम शायद नहीं कहते क्योंकि हमारे पास वो खुदा है जो सुनता, देखता और ऐ याद दुआ करता के है। सुनने वाले। ऐ दुआ के सुनने वाले सब तेरे पास आएंगे, वो भी जो कि बुत परस्त हैं, जिन्हें ये कामिल भरोसा नहीं है कि जिन खुदाओं को वो पुकारते हैं वो सुनते हैं। लेकिन उन्होंने यूना से कहा कि उठ और अपने खुदा को पुकार, क्या कोई तेरा खुदा नहीं है? शायद जिस खुदा को तू पुकारे वो सुने और हमें इस तूफान से छुड़ा ले। और यहाँ खुदा अपने नबी को तंबी कर रहा है उन शरीरों के वसीले से, ताकि उसे नींद से जगाए, ताकि वो फरार ना ढूंढे बल्कि दिल से खुदावंद के पास आए। इसीलिए बहुत बार तंबी करना कारामत जरूरी और अहम होता है, और मैं कहूँगा कि अक्सर बाहर की बजाय अंदर से तंबी ज्यादा होती है। और क्या कई बार आपको ऐसा नहीं लगता कि दुनिया के लोग ईमानदारों से ये नहीं कहते कि आप ये कैसे कर सकते हैं? आप मेरे लिए एक नमूना और एक मिसाल हैं। सही। उसने एक बात कही और चला गया, लेकिन मैं कहूँगा कि वो जुमला उस ईमानदार के दिल पर कोड़े की तरह लग रहा था, यानी कि उसकी ज़मीर और उसके अंदर के इंसान पर। सो खुदा कभी कभार शरीरों की मलामत करने को इस्तेमाल करता है, और उसने एक गधे एक और मूर्ख को इस्तेमाल किया। बिल्कुल वो गधे को इस्तेमाल करता है और मूर्ख को भी, बिल्कुल ताकि वो ज़मीर को भी झंझोड़े। ताकि ज़मीर को झंझोड़े और इंसान को उसकी गफलत से जगाए। लेकिन मैं यहाँ पर कहूँगा, जी। अफसोस कि जब इंसान जैसा कि वो है अपनी जिद और नाफरमानी पर अड़ा रहता है, तो हवा काम ना आएगी, ना मुर्गी की बांगें और ना ही गधे की आवाज काम आएगी। शुक्रिया। हम एक रिपोर्ट देखेंगे, फिर मुताले में आगे बढ़ेंगे। तूफान के अंदर खुदावंद की आवाज थी और कुर्रे के अंदर भी खुदावंद की आवाज थी, लेकिन यूना खामोश रहा। तब मल्लाहों ने उससे कहा, हम तुझसे क्या करें कि समुंदर हमारे लिए साकिन हो जाए। उसने उनसे कहा, मुझको उठाकर समुंदर में फेंक दो तो तुम्हारे लिए समुंदर साकिन हो जाएगा। क्या कोई और रास्ता ना था? नहीं। उन्होंने और भी कुछ करना चाहा लेकिन ना कर सके। ये इंसान के इल्म में नहीं है। बाकी मेरे प्यारे भाई, निजात का फक्त एक ही रास्ता है और फक्त एक ही मुनज्जी है, और लिखा है,
किसी और के पास निजात नहीं। वाहिद रास्ता मसीह की मौत है। जरा इंसान की कोशिशों पर गौर कीजिए जो यहाँ दिखाई गई हैं। पहले उन्होंने पुकारा, हर एक ने अपने देवता को पुकारा, और समुंदर और खौफनाक होता जा रहा था। दूसरा, उन्होंने अजनास को समुंदर में डाल दिया ताकि वो जहाज को हल्का कर सकें। और यही लोग भी करते हैं और कहते हैं कि हम खुदा को हल्का कर लेते हैं, अपने मामलात को जरा जरा करके हल करते हैं। तीसरा, उन्होंने जहाज को खुश्क जमीन तक पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन ना पहुंचा सके क्योंकि समुंदर में तुगयानी बढ़ती गई। इंसान के लिए सब हथियार डालकर बेबसी को कबूल करना मुश्किल है। एक कहावत है कि मेरे खादिम काम कर और मैं तेरी मदद करूंगा। गोया इंसान काम करता और खुदावन फक्त मदद करता है। ज्यादा काम इंसान करता है, खुदावन सिर्फ मदद करता है। हमने देखा कि 7वीं आयत में उन्होंने खुदावन से पूछा कि ये आफत किसके सबब से आई है। अमाल की किताब में भी वो कुर्रा डाला करते थे। क्या आज खुदा की मर्जी को जानने के लिए कुर्रा डालना दुरुस्त है या नहीं? जी, दरहकीकत जो बाइबल पढ़ता है वो देखता है कि कुर्रा बाइबल में है। ये पुराने और नए, ये दोनों अहदनामों में मौजूद है। और पुराने अहदनामे में जमीन का बंटवारा कुर्रे के साथ हुआ, यशवा बिन नून के अयाम में। और खुदावन ने उसे कहा कि कुर्रे की मदद से जमीन की तकसीम कर। सो खुदावन ने इजाजत दी। और जैसा आपने कहा कि वो अमाल की किताब में 2 लोगों को लाए ताकि यहूदा की जगह उनमें से एक का इंतखाब करें। सही। सो उन्होंने कुर्रा डाला और कुर्रा मितिया के नाम पर निकला। सो उससे यहूदा की जगह लिया गया। लेकिन हमें दोनों बातों में फर्क को जानना है। पुराने अहदनामे में सिर्फ एहसासात और जिस्मानी चीजों पर इन्हिसार किया जाता था, जैसे कि कुर्रा और दूसरी चीजें। लेकिन हम जानते हैं कि नए अहदनामे में रूहुल कुद्स हम में सुकूनत करता है, जो हमारी रहनुमाई करता और हमें सही और गलत के बारे में बताता है। और हमें खुदा का ज़हन है, जिसे बाइबल मुकद्दस में मसीह का ज़हन कहा गया है, जिसे हम जानते और समझते हैं। अहद जदीद मतलब रूहुल कुद्स के नज़ूल के बाद का दौर है। जी हाँ, क्योंकि शायद नाज़रीन में से कोई ये कहे कि हम भी मतिया के मानिंद नए अहदनामे के लोग हैं। मेरी मुराद पेंतिकोस्त के रोज़ जो कुछ रूहुल कुद्स से पहले था और जो रूहुल कुद्स के बाद है। रूहुल कुद्स से पहले जो था उसका इन्हिसार कुर्रे पर हो सकता है, और इसीलिए इलाही इजाजत भी थी। और रूहुल कुद्स के आने के बाद हमारा रहनुमा वो खुद है। खुदावंद यीशु ने कहा वो तुम में बसता है, रहनुमाई करता, तालीम देता और तुम्हें याद दिलाता और मशवरा देता है। इसलिए जो खुदा की हदायत से चलते हैं, और इसीलिए जितने खुदा की हदायत से चलते हैं खुदा के बेटे हैं। इसलिए हम रूहुल कुद्स और खुदा के कलाम पर मुकम्मल भरोसा करते हैं। मैं ये नहीं देखता कि कोई जवान हाथ में सिक्का उछाल कर कहता हो, हेड आया तो मैं उससे शादी करूंगा, टेल आया तो नहीं करूंगा, या मैं हिजरत करूंगा या नहीं करूंगा। आपको जाकर सिर्फ खुदावंद से पूछना है, और पाक रूह जो आपके अंदर है वही आपको खुदा के कलाम पर चलने की तलकीन करता है। खुदा की हजूरी में रहिए और यकीनन खुदा आपसे बात करेगा। ये कलाम ईमानदारों के वास्ते है, लेकिन दुनिया के लोगों के लिए हमारे पास यहाँ कोई बात नहीं है कि वो कुर्रा डालें या ना डालें। वो कुर्रा डालकर जानना चाहते थे कि बकौल उनके आफत की वजह कौन है। एक आफत थी जो उन पर आई क्योंकि एक खुदा पर ईमान रखने वाला उनके साथ था। एक ईमानदार किस हद तक बाबरकत हो सकता है? जैसे यूसुफ उस मिस्री के हाथ था, या फिर यूना उन मलाहों के साथ था। इससे पहले कि मैं इस सवाल का जवाब दूं, मैं आफत और मुसीबत के हवाले से यहाँ पर कुछ कहना चाहूंगा। हमारी जिंदगियों में क्या होता है? उन्हें मला समझा जाता था और वो हमेशा समंदर में ही रहते थे और उनके सर पर हवा चली और उनके पास समंदर का इल्म था। लेकिन यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि उन्होंने ये कैसे समझ लिया कि ये एक आफत या फिर एक मुसीबत है। लेकिन तंबी इसके बरक्स थी, यानी ये उनकी तवक्कुह के बरक्स थी, या फिर कुछ बहुत ही अनोखा हुआ जो इससे पहले कभी ना हुआ था। सही। इसलिए उसने उन्हें झंझोड़ दिया कि वो जागें और हालात की परवाह करें।
انہوں نے کہا نہیں نہیں، کوئی خدا نہیں جو ناراض ہے، تو جی۔ پھر کوئی نہ کوئی تو ایسا ہے جس کے سبب سے یہ طوفان آیا ہے۔ صحیح، کون اس طوفان یا آفت کا خدا سبب ان ہے؟ کا ایک نبی۔ افسوس یہ خدا کا نبی ہے۔ لیکن جب ہم پیدائش کی کتاب کو دیکھتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ایسا ہے جس کے وسیلے سے خدا نے مصری کے گھر میں برکت دی، جی۔ یعنی کہ یوسف۔ خدا نے پوتیفر کے گھر میں یوسف کی وجہ سے برکت دی، اور ابراہم نے اس کے بارے میں کہا کہ تو ہمارے درمیان خدا کا شہزادہ ہے۔ یقیناً، اور انہوں نے اس سے کہا کہ خدا نے ہمیں کہا ہے کہ تو ہمارے لیے دعا کر کیونکہ تو نبی ہے۔ سو ایک ایماندار بابرکت ہے، یا پھر افسوس کہ وہ دوسروں کے لیے دکھ کا باعث ہے۔ اگر وہ فرما وہ برداری اپنے کرتا تو بابرکت ہے۔ گھر والوں کے لیے برکت کا باعث ہوگا اور دوسروں کے لیے بھی، یا اپنے گھرانے کے لیے مصیبت کا باعث ہوگا، اپنے آس پاس والوں کے لیے یا اپنے گھر کے لیے مصیبت کا باعث ہوگا، یا پھر جب نافرمانی یا بغاوت کرے گا نتیجتاً خداوند سے ناخوش ہوگا اور یہی مصیبت کی وجہ ہے۔ لیکن جب ہم فرما برداری کرتے ہیں اور ہم خدا کے ساتھ ایک اچھے تعلق میں ہوتے ہیں تو خدا کو ہماری موجودگی کے باعث دوسروں کو برکت دینی پڑتی ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر حلیم، 8ویں آیت سے ملاحوں نے یونا سے سوال کیا اور وہ یونا سے جواب چاہتے تھے۔ 8ویں آیت سے لکھا ہے، تب انہوں نے کہا ہم کو بتا کہ یہ آفت ہم پر کس کے سبب سے آئی ہے، تیرا کیا پیشہ ہے اور تو کہاں سے آیا ہے، تیرا وطن کہاں ہے اور تو کس قوم کا ہے؟ اس نے کہا میں عبرانی ہوں اور خداوند آسمان کے خدا بحروبر کے خالق سے ڈرتا ہوں۔ تب وہ خوف زدہ ہو کر اس سے کہنے لگے تو نے یہ کیا کیا، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ وہ خداوند کے حضور سے بھاگا ہے، اس لیے کہ اس نے خود ان سے کہا تھا۔ تب انہوں نے اس سے پوچھا ہم تجھ سے کیا کریں کہ سمندر ہمارے لیے ساکن ہو جائے، کیونکہ سمندر زیادہ طوفانی ہوتا جاتا تھا۔ تب اس نے ان سے کہا مجھ کر اٹھا کر سمندر میں پھینک دو تو تمہارے لیے سمندر ساکن ہو جائے گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ یہ بڑا طوفان تم پر میرے سبب سے آیا ہے۔ بہت سے سوال ہیں، یہ آفت ہم پر کس کے سبب سے آئی ہے، تیرا پیشہ کیا ہے، تو کہاں سے آیا ہے، ملک کہاں ہے، کس قوم کا ہے؟ اس نے 2 کا جواب دیا، کہا عبرانی ہوں اور خداوند آسمان کے خدا بحروبر کے خالق سے ڈرتا ہوں۔ ان آیات کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ انہوں نے اس سے پوچھا، در حقیقت وہ یونا کی تحقیقات کر رہے تھے، خاص کر کے جب کہ اس نے یہ کہا کہ اس کا سبب وہ ہے، جبکہ قرہ اس کے نام کا نکلا تو وہ جان گئے کہ وجہ یہ ہے۔ تو انہوں نے اس کی تحقیقات کرنا شروع کر دیں اور اس نے ان کے سارے سوالوں کا جواب نہ دیا، اس نے کچھ جی۔ سوالوں کا جواب دیا۔ اس نے انہی سوالوں کا جواب دیا جنہیں اس نے ضروری جانا، غیر ضروری جواب نہ دیا۔ مثلاً یہ کہ تیرا پیشہ کیا ہے؟ کیا ایک نبی کا حال ایسا ہوتا ہے؟ وہ یہ نہیں کہنا چاہتا تھا۔ جی، اور کہا جاتا ہے کہ سوال تیزی سے کیے گئے اس لیے وہ ان کے جوابات نہ دے سکا، لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا اس نے جواب دینا نہ چاہا، کیونکہ اگر وہ کہتا کہ وہ ایک نبی ہے تو وہ ویسا نہ تھا جیسا غیر قوموں کے سامنے اسے ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی اس کے اندر کا تعصب اور نافرمانی ظاہر ہوتی، اور اسی لیے اس نے کچھ سوالوں کو یوں ہی چھوڑ دیا۔ اور میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا، بھلے ہی لوگوں نے اس سے یہ سوالات پوچھے اور خداوند نے ان سوالات کو پوچھے جانے کی اجازت بھی تاکہ دی، ضمیر کو جھنجھوڑے۔ جی، تاکہ اس کے ضمیر کو جھنجھوڑے، اور خدا ہر چھوٹی بڑی بات کو اپنے نبی کی ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے بخوبی استعمال کر رہا ہے۔ سو اس پر کچھ اثر نہ ہوا، سو وہ جہاز میں سو گیا۔ انہوں نے جگایا، انہوں نے اپنے معبودوں کو پکارا، پر وہ پکارنا نہ چاہتا تھا، یہاں تک کہ اس کے نام کا قرآن نکلا تو اس نے اعتراض بھی نہ کیا، اور وہ کہہ سکتا تھا کہ وہ ایک نبی ہے جو خداوند کے حضور سے بھاگا ہے اور خدا نے اسے بھیجا ہے، پر اس نے نافرمانی کی ہے۔ بہرحال میں تم سے پہلے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ توبہ کروں گا اور نافرمانی سے باز آؤں گا، اور آؤ ہم واپس لوٹ جاتے ہیں اور میں شہر کو جاؤں گا، لیکن اس نے جواب نہ دیا۔ سو دیکھیے کہ کتنا کچھ خداوند نے کیا پر کوئی جواب نہ آیا، وہ اپنی ضد پر اڑا رہا، اور اسی لیے خداوند کو اس سے اور طرح سے پیش آنا پڑا۔ اس نے کہا کہ وہ عبرانی ہے۔ عبرانی سے آپ کو کیا یاد آتا ہے؟ ابراہم، کیا وہ ابراہم کی مانند عبرانی تھا جو عادل اور فرما بردار تھا؟ وہ ایک ٹھپا تھا، لیکن اس کا چال چلن کسی عبرانی جیسا نہ تھا۔ لیکن ابراہم ایک عبرانی تھا جو دنیا میں ایک پردیسی کی طرح رہا، اور دنیا اس کے لیے اجنبی تھی۔ جی۔ وہ خدا کا گواہ بن کے جیا، یہ خوبصورت بات ہے۔ جیسا کہ آپ نے کہا کہ یونا نے کہا کہ وہ عبرانی ہے، لیکن میں کہنا چاہوں گا کہ اس میں عبرانی ابراہم والی صفات بالکل بھی نہ تھیں۔ آج بہت سے کہتے ہیں کہ میں مسیحی ہوں۔ کیا آپ میں مسیحی والی صفات ہیں؟ ہم نے اس پر بات کی کہ یہ محض ایک دعویٰ ہے کہ میں مسیحی ہوں۔ دیکھیں، ہر ایک جو مسیحی کہلاتا ہے حقیقی مسیحی نہیں ہوتا، اور سچ کہوں تو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ پہلی مرتبہ یہ مسیحی نام اعمال کی کتاب میں ایمانداروں کو دیا گیا، کیونکہ مسیحی وہ شخص ہے جس میں روح القدس سکونت کرتا ہے۔
نہ کہ وہ جس کے نام کے ساتھ مسیح لگا ہے بلکہ اس کے ساتھ جس کے ساتھ مسیح ہے، جو حقیقی مسیح ہے۔ اور جہاں تک مذہب کی بات ہے، اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں تو پھر مسیح ہماری ذات میں کہاں ہے؟ مسیح ہمارے کردار میں کہاں ہے؟ مسیح آج کہاں ہے؟ مسیح ہماری صورت میں کہاں ہے؟ مسیح ہمارے جذبات میں کہاں ہے؟ ہماری دلیری میں، ہمارے کاموں میں، ہمارے سلوک میں مسیح کہاں ہے؟ مسیح کہاں ہے؟ مجھے یہ سوال کرنا ہے۔ اور کیا میں فقط اپنے فائدے کے لیے اس سے جڑا ہوں؟ پر ایسا نہیں ہوگا۔ اسی لیے ہم مسیح تب ہوتے ہیں جب مسیح ہمارے دل پر حکمرانی کرتا ہے، اور ہماری زندگی کا اصول یہی ہوتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ شکریہ۔ ابھی ہم وقفے کے بعد مہمانوں سے ایک اور سوال لیں گے۔ ہم نے پڑھا کہ ملاحوں میں سے ہر ایک اپنے اپنے معبود کو پکارا اور یونا سے اپنے خدا کو پکارنے کو کہا۔ میں جاننا چاہوں گی کہ ان کے اپنے خدا کو پکارنے اور یونا سے اپنے خدا کو پکارنے کی درخواست کرنے کے درمیان کیا فرق ہے؟ دونوں صورتوں میں یا اس معاملے میں دو گروہ ہیں جو دعا کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے اپنے معبودوں سے دعا کی اور اس سے بھی کہا کہ اپنے خدا کو پکارے۔ وہ سب دعا کر رہے تھے اور سب لوگ دعا کر رہے تھے، لیکن بتائیے کہ بائبل مقدس کے مطابق دعا کیا ہے؟ بہرحال خدام یسوع نے اپنی تعلیم میں یہ کہا، وہ سب جو مجھے آئے خداوند کہتے ہیں، بھلے ہی جی وہ خدا ہاں، کہتے ہیں، سب آئے خداوند کہتے ہیں، حتیٰ کہ دعا اور عبادت خدا اور خدا کے نام ہی کی جاتی ہے۔ حتیٰ کہ اس کا تعلق خدا سے ہے، تو بھی اس میں شرائط ہیں۔ وہ شرائط کیا ہیں؟ مثال کے طور پر شریروں کی دعا سے خدا کو نفرت ہے۔ نہ صرف یہ کہ وہ اسے قبول نہیں کرتے بلکہ نفرت کرتے ہیں۔ اچھا، اور ایک بات اور، خداوند اسے پسند نہیں کرتا جو خدا کے زندہ اور سچے کلام کو نہیں سنتا۔ سو خداوند کا ایک تقاضا ہے یا پھر کچھ شرائط ہیں اس سے پہلے کہ ہمارے دل اس کی طرف مائل تو ہوں۔ ہمارے گناہ گار ہوتے ہوئے وہ کون سی دعا ہے جسے خداوند قبول کرتا ہے؟ توبہ کی دعا اور خدا کے پاس لوٹ آنے کی۔ کسی نے کہا کہ اے خدا مجھ پر رحم کر، وہ دوسرے کی نسبت راست ٹھہر کر اپنے گھر گیا۔ ایک شخص جو اپنے شکستہ دل کے ساتھ گناہوں کو قبول کر کے لوٹتا ہے اور سوچتا ہے کہ وہ خدا سے کچھ پانے کا حقدار نہیں، بس خدا کا فضل ہی ہے جو اسے خدا کی برکت دلا سکتا ہے۔ سو وہ شکستہ دل ہے، عاجز ہے اور گناہ گار ہے اور معافی کا طلبگار اور رحم کا طلبگار ہے، اور اس کا بھروسہ فقط ایک ہی بات پر ہے، یعنی کہ مسیح کی صلیب۔ وہ مسیح کے نام سے مانگتا ہے۔ جب خدا سے ہماری صلح ہو چکی ہے اور روح القدس ہم میں بستا ہے، اور جس طور پر ہم خدا سے بات کرتے ہیں یہ روح القدس کا فضل ہے جو ہم میں بستا ہے، اس لیے یہ اس دل سے نکلتا ہے جو لہو سے دھلا ہے اور جو خداوند ہی کی مرضی کا طلبگار ہے۔ سو دونوں طرح سے لہو سے دھلا ہوا دل اور خداوند کی مرضی کا طالب دل، غرض خدا کا فرما بردار دل۔ تب ہم خدا سے نہ صرف اپنا خدا جان کر دعا کرتے ہیں بلکہ اپنا باپ جان کر جو ہماری سنتا ہے۔ میرے نام سے جو کچھ تم باپ سے مانگو گے، ہمیں خداوند یسوع مسیح کے نام سے درخواست کرنی ہے، اور خداوند کو باپ جان کر بھروسے سے اس کے حضور جانا ہے، جو کہ کبھی میرے لیے تنگ دل نہ ہوگا۔ جی، اسی لیے مجھے دل سے دعا کرنی ہے، بھروسہ اور ایمان رکھ کر دعا کرنی ہے، ایک راستے کے وسیلے سے جو کہ یسوع مسیح اور ہے۔ ایک راستے کے وسیلے سے جو مسیح ہے۔ کوئی میرے یقیناً۔ وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا، کیونکہ بہت سے لوگ خدا سے دعا کرتے ہیں لیکن وہ مسیح سے دور ہیں جو منجی اور خداوند ہے، کیونکہ مسیح ہی واحد راستہ ہے۔ کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ جی، ٹھیک ہے بھائی، میں چاہوں گا کہ آپ ملاحوں کے رد عمل پر بات کیجئے، جبکہ انہیں یقین تھا کہ وہ یونا ہی ہے جو غلط ہے، اور اسے اٹھا کر سمندر میں پھینک دینے سے سمندر پرسکون ہو جائے گا، پر ان کے دل میں شفقت تھی، اور انہوں نے پھر خدا ان کو پکارا اور اسے کہا کہ انہیں اس کام کے لیے معاف کر دیں جو وہ کرنے والے ہیں۔ یونا کے لیے ملاحوں کی شفقت، جبکہ یونا کے دل میں ان ہزاروں لوگوں کے لیے شفقت نہ تھی جو نینوا میں تھے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ میں جواباً آپ سے ایک دوسرا سوال کرتا ہوں۔ جہاز پر سوار ان ملاحوں کی شہریت کیا تھی؟ وہ غیر قوم والے تھے۔ جی ہاں۔ صحیح، اور دوسرا، یونا کی شہریت کیا تھی؟ یہودی، یہودی۔ اور مانا جاتا ہے کہ ہر عمل کا مساوی ہوتا ہے، مساوی اور اور ایک مختلف مخالف رد عمل ہوتا ہے۔ صحیح۔ سو نینوا کے لوگوں اور اسوریوں سے تعصب اور نفرت کے سبب سے
وہ ان تک نجات اور خوشخبری پہنچانے کے کام کو ٹال وہ رہا اسے تھا۔ جہاز پر ہی مار ڈالتے۔ انہیں اسے مار ڈالنا چاہیے تھا تاکہ وہ ہرگز یہ نہ کہہ سکے کہ وہ نبی ہے۔ وہ جی۔ خود کو نبی نہ کہنا چاہتا تھا کیونکہ وہ جان گیا کہ وہ خدا کو مانتے ہیں، صحیح۔ اور وہی ہے جسے اس خدا کو پکارنا چاہیے، نہ کہ انہیں اپنے معبودوں جی۔ کو پکارنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اس نے یہ نہ کہنا چاہا کہ وہ نبی ہے، بلکہ اور عبرانی ہی کہا تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ اس سے کہیں۔ ٹھیک وہ ہے۔ خوشخبری نہیں پہنچانا جی۔ چاہتا تھا، لیکن ذرا غور کیجئے کہ غیر قوموں کے دل میں، یعنی کہ ٹھیک ہے۔ ان کے دل میں اس کے لیے کس قدر شفقت تھی، حالانکہ انہیں اس سے نفرت ہونی چاہیے تھی کیونکہ یہودی سامریوں سے میل جول نہیں میرا رکھتے۔ خیال ہے کہ خداوند نے ان میں کام کرنا شروع کیا جیسا کہ وہ بعد ازاں اس کی تعریف اور عبادت دیکھیں، میں کرنے لگے۔ کہوں گا کہ خداوند نے جی۔ ان میں کام کرنا شروع کیا جس کے بعد وہ جی۔ خداوند کی تعریف اور عبادت کریں گے، لیکن میں کہوں گا کہ انہوں نے اس شخص کے لیے ہمدردی کو ظاہر کیا۔ صحیح۔ سو انسانی ہمدردی اور چیز ہے، لیکن جب خدا اپنی فطرت عطا کرتا ہے جو مہربانی اور شفقت سے بھری ہے، پر یہ اور چیز ہے۔ صحیح۔ سو وہ غیر قوم والے جی۔ حیرت کا بہت شاندار کام کر رہے تھے۔ وہ غریبوں کو کھلاتے، یتیموں کو سہارا دیتے اور ایک دوسرے کے لیے درخواست کر رہے تھے۔ یہ انسانی طرز ہے۔ سو میں ان میں ایک اور بات کو دیکھتا ہوں، لیکن ساتھ ہی جو کچھ یونا نے کہا اس سے وہ جان سکے کہ ایک زندہ اور حقیقی خدا ہے، اور نتیجتاً وہ اس خدا سے ڈرنے لگے جس کا پھل یہ تھا انہوں نے اس کو پکارا اور اس کے حضور تعریف کی قربانیاں لائے۔ صحیح۔ وہ گناہ کی قربانیاں نہ تھیں بلکہ ہم کی قربانیاں تھیں، اور گویا وہ کہنا چاہتے تھے کہ تو ہی ہے جو عبادت کے لائق ہے۔ سو انہوں نے جان لیا کہ یونا کی نافرمانی کے باوجود اس کا خدا زندہ ہے۔ صحیح۔ پر میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ یونا نے جو نافرمانی کی اسی کے سبب سے انہیں نجات ملی۔ ایک منطقی سوال، یونا نے خود اپنے آپ کو سمندر میں کیوں نہیں اتارا جبکہ وہ دیکھ ہی چکا تھا کہ طوفان کا سبب وہ ہے؟ اس نے ملاحوں سے کیوں کہا کہ مجھے اٹھا کر پھینک دو؟ اگر وہ وہ خود کو گراتا تو اس میں خود کیا اپنے مسئلہ آپ کو تھا؟ پھینکتا یہ خودکشی ہوتی۔ اگر وہ خودکشی کرتا تو خودکشی ایک مسئلہ بہت کیا بڑا تھا؟ مسئلہ ہے، اور اسی لیے انسان کو خداوند نے یہ اجازت ہرگز نہیں دی کہ وہ اپنی یا پھر کسی اور کی جان لے لے۔ صحیح۔ اور میں یہاں پر دوسری بات کہوں گا، ٹھیک ہے۔ ایک الہی منصوبہ بندی اور ترتیب یہ تھی کہ اسے پھینکا جائے گا، اور کیونکہ وہ ایک شخص کا عکس پیش کرتا ہے جس نے ہمیں بچانے کے لیے جان دی، صحیح۔ اس نے میرے لیے جو جان کہ دی، مسیح ہے، اور وہ یسوع مسیح ہے۔ تب وہ نشان ادھورا رہ جاتا۔ اور اگر وہ اسے نہ پھینکتے تو ہم کہہ سکتے کہ مسیح نے خود اپنے آپ کو قتل کیا، اور اس سے پہلے کہ وہ یہ کرتا صحیح۔ وہ خود کو قتل نہیں کر سکتا۔ انہیں بدی کی ان باتوں کو بطور انسان جو ان میں تھیں ظاہر کرنا پڑا، اور مسیح کو مصلوب کرنا پڑا، ٹھیک ہے۔ اور یونا کو اوروں نے اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا، اور مچھلی نے اسے پکڑ لیا تاکہ وہ دفن ہو ایک زندہ قبر میں جو سمندر میں تیر اگر وہ رہی خود ہے۔ کو سمندر میں اتارتا تو وہ نشان نہ ہوتا۔ تب وہ نشان نہ کہلاتا اور بہت سی چیزیں برباد ہو جاتی۔ بائبل عظیم ہے، شکریہ۔ اور جیسے خداوند نے آندھی چلائی اور طوفان برپا ہوا تو اس نے ایک مچھلی کو مقرر کیا۔ ایک خداوند بڑی نے مچھلی کو۔ ایک مچھلی کو مقرر کیا۔ تو کیا وہ 3 دن اور 3 رات مچھلی کے پیٹ میں رہا؟ یہی ہم آنے والی قسط میں جانیں گے۔ اس موضوع پر بات کریں گے۔ ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آپ کا شکریہ، خداوند آپ کو شکریہ۔ برکت دے، اور مہمانوں کا بھی بہت شکریہ۔ عزیز ناظرین، جب آپ گناہ کے سمندر میں ڈوب رہے ہیں تو خود کو بچانے کی کوشش مت کریں، آپ اس قابل نہیں۔ خداوند کے سوا کسی اور کو مت پکاریں، صرف وہی نجات دہندہ ہے۔ آپ مسیح کو قبول کیجئے جو آپ کی خاطر مرا اور زندہ ہوا، وہ آپ کو ابدی زندگی عطا کرے گا۔ اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملا، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔